बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानिब। सबसे पहले तो पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए एक शानदार एक अहम मौका है, उससे लाजमी तौर पे फ़ायदा उठाना चाहिए। वो मौका कौन सा है, इस पर तफसील के साथ मैं आप लोगों के साथ बात करूँगा। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी हलफ बर्दारी से रिलेटेड कुछ दोस्तों के कमेंट्स आ रहे हैं, उस पर तफसीली बात करेंगे। स्पेन हुकूमत की तरफ से अहम वार्निंग जारी की गई है, वार्निंग क्या है इस पर बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे अरेगो सोशल के कॉन्ट्रैक्ट के बारे में। कुछ दोस्तों की तरफ से कमेंट्स आ रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड, और इस वक्त जो मसला चल रहा है कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड उस पर बात करेंगे। सबसे पहले तो पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए कौन सा अहम मौका है जिससे लाजमी तौर पर फ़ायदा उठाना चाहिए। क्या होता है कि जब मल्टी कल्चरल कोई भी मुल्क बनता है या कोई भी सिटी बनती है, तो वहाँ पे मल्टी कल्चरल लोगों के जराइम भी बढ़ते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि मुख्तलिफ़ कम्युनिटीज़ के लोगों की जराइम बढ़ने की वजह से जो बुनियादी तौर पे पहला मसला बनता है हुकूमत को और इन्फोर्समेंट जो एजेंसीज़ और अदारे होते हैं उस शहर के, उस सूबे के, उनको बनता है लैंग्वेज का। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि लोकल लैंग्वेज से इतनी वाकफियत नहीं रखते और कोई जुर्म कर बैठते हैं, या वो एज आ मुलज़म जो है वो उस वक्त प्रेजेंट होते हैं, लेकिन उनको सही तौर पे अपना जो मौक़िफ़ है वो बयान नहीं वो कर सकते, जिसकी वजह से उनको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। उसके लिए क्या होता है कि ट्रांसलेटर यूज़ किए जाते हैं और बाकी चीज़ें जो हैं इससे रिलेटेड आपको मालूम है कि वो सहूलत कार जो प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि उनका मौक़िफ़ सामने आ सके। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और भी होती है कि अब ज़्यादा ट्रेंड ये चल रहा है कि जिन ममालिक में, जिन शहरों में मल्टी कल्चरल लोग हैं, उन लोगों में से लोगों को चुना जाए और उनको भर्ती किया जाए जो एलिजिबल होते हैं उन्हीं इन्फॉर्मेंस अदारों में और इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ में, ताकि वो सही तौर पे अपने लोगों को वाकिफ़ होने की वजह से सही तौर पे उनको कंट्रोल कर सकें। यही ज़रा सिचुएशन बनती जा रही है। बार्सिलोना में पिछले साल भी इन्होंने अनाउंसमेंट की थी, लेकिन इस दफ़ा बहुत अच्छी अनाउंसमेंट इस वजह से है कि अगर आप उर्दू जानते हैं तो आपको 5 पॉइंट इजाफी दिए जाएंगे और आपको वेलकम किया जाता है कि आप लाजमी तौर पे हिस्सा लें। असल में ये क्या है, ये जो ग्वार्डिया उर्बाना है बार्सिलोना की, जो लोकल पुलिस है उसकी भर्तियां शुरू हुई हैं और उन्होंने ख़ास तौर पे पाकिस्तानी कम्युनिटी को भी वेलकम किया है कि इससे भी लोग आएँ और लाजमी तौर पे पुलिस में भर्ती हों। यहाँ पे ये बताता चलूँ कि उनकी बुनियादी 2 रिक्वायरमेंट्स हैं। नंबर 1 तो ये कि आपके पास नेशनलिटी होनी चाहिए। नंबर 2 आपका यहाँ से ईसो पास हुआ होना चाहिए। ईसो जो हमारे मुल्क के मैट्रिक के बराबर है, वो यहाँ पे लाजमी आपने पास किया हो तो उसके बाद आप एलिजिबल है, ये बुनियादी। उसके बाद आपको मालूम है कि ये लोकल पुलिस है, ग्वार्डिया उर्बाना है, कतलान लाजमी तौर पे आपको आनी चाहिए, और कस्तियानो तो आपको मालूम नॉर्मली तौर पे जो बच्चा यहाँ पे इतने साल गुजारता है या कोई भी फैमिली, तो उनको कस्तियानों का मसला तो नहीं रहता, लेकिन कतलान जो है वो भी मस्ट है इसके लिए। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि इसकी सीटें जो हैं वो हर कम्युनिटी के लिए मखसूस की गई हैं, सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए नहीं है, चाइनीज़ के लिए भी रखी गई हैं, इंडियंस के लिए भी रखी गई हैं, पाकिस्तानी के लिए भी, अरबी लोग बोलने वालों के लिए भी। तो ये तमाम जो कौमें हैं ये इससे फ़ायदा उठा सकती हैं और लाजमी तौर पे फ़ायदा उठाना चाहिए। इसका लिंक मैं नीचे आपको दे दूँगा, आप जैसे क्लिक करेंगे वहाँ पे मज़ीद जो आप डिटेल अगर पढ़ना चाहें या लेना चाहें तो उसमें आपको मज़ीद डिटेल मिल जाएगी और सारा तरीक़ाकार भी मिल जाएगा वहाँ पे कि किस तरह से आपने अप्लाई करना है, किस तरह से आप इस जॉब पे जो है अपनी CV भेज सकते हैं और इस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं स्पेन की नेशनलिटी की हलफ बर्दारी के बारे में। काफ़ी लोगों की तरफ से अब हलफ बर्दारी से रिलेटेड नतारियों की जो है वो कमेंट्स आ रहे हैं कि नतारियों से हम करवाते हैं तो कोई 300 ले रहा है, कोई 250 ले रहा है, कोई 200 मांग रहा है, तो क्या वाकया ही जो है वो नतारियों से हमें खुरामिनतो करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए। यहाँ पे आपको मैं बताता चलूँ कि बिलाशुबा नतारियो खुरामिनतो कर सकते हैं। मैंने पहले भी 1-2 मरतबा वीडियो में इस पर तफसीली बात की है कि जो नतारियो हैं वो खुरामिनतो कर सकते हैं, लेकिन मसला यहाँ पे क्या आ रहा है कि जिस चीज़ से आप बचते हुए जो रजिस्टर सिविल है वहाँ पे अपनी हलफ बर्दारी नहीं करवाते, नतारियों के पास जाके करवाते हैं, वो मसला फिर भी आपके साथ रहता है। इस वजह से
آپ کو اپنا سرمایہ ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر تو آپ کا کچھ ایسے علاقوں میں ہے آپ کی پدرونا منتو اور وہاں پہ خورا منتو کا جو ہے وہ بہت زیادہ ٹائم لگ رہا ہے، جیسے میں یہاں پہ بارسلونا کی مثال دوں گا، بارسلونا 1 سال، ہاسپٹالت 1 سال کے قریب ٹائم دے رہے ہیں، تو اس طرح کے ایریاز میں اگر تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا 6 مہینے میں کام ہو جائے، تو ایسی صورت میں تو آپ نتاریوں کی خدمات لے سکتے ہیں، کہ لیکن یہ یاد رکھیں کہ منیمم وہ 200، 250، 300 یورو تک وہ لے رہے ہیں۔ اصل میں مسئلہ کہاں پہ آتا ہے، وہ یہ آتا ہے کہ وہ آپ کی خورا منتو تو لے لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، جو نیو ایشو ہونا ہوتا ہے یہاں کا اسپین کا، وہ رجسٹر سول ہی ایشو کرتی ہے، تو ڈیلے پھر وہیں پہ آ جاتا ہے آپ کا۔ جب وہ خورا منتو لے لیتا ہے تو پھر وہ آپ کو کہتا ہے کہ اب آپ کا میں نے فائل رجسٹر سول میں بھیج رہا ہوں، جہاں پہ آپ رہتے ہیں وہ آپ سے رابطہ کریں گے جب آپ کا سرٹیفکیٹ بن جائے گا۔ تو جو رجسٹر سول پہلے 1 سال ٹائم دے رہی ہے خورا منتو کی، تو ظاہر ہے وہ پھر برتھ سرٹیفکیٹ کے لیے بھی آپ اس ٹائم کو کاؤنٹ بیچ میں کر کے باقی جو اضافی ٹائم لگے گا وہ پھر بھی آپ کا لگے گا۔ اس وجہ سے فاسٹ تو ہوتا ہے، لیکن ان شہروں کے لیے، ان ایجنٹامنٹس کے لیے، ان رجسٹر سول کے لیے جہاں پہ بہت زیادہ ٹائم وہ دے رہے ہیں، وہاں پہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ادروائز جو باقی میونسپلز ہیں جو اتنا زیادہ ٹائم نہیں دے رہی، جو 2-3 مہینوں میں آپ کی خورا منتو کر رہے ہیں، وہاں پہ میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ ابھی نتاریوں سے نہ کروائیں، کیونکہ اگر نتاریوں سے آپ کرواتے ہیں، ایک تو آپ کو فیس دینا پڑے گی، دوسرا آپ کا ٹائم جو ہے ہو سکتا ہے رجسٹر سول کے پروسیس سے تھوڑا زیادہ لگ جائے۔ اس وجہ سے آپ نے اس چیز کا بھی خیال کرنا ہے۔ اسپین حکومت کی طرف سے اہم وارننگ جاری کی گئی ہے، یہ وارننگ آپ کے فائدے کے لیے ہے، اس پہ لازمی طور پہ عمل کریں۔ اس کا لنک بھی میں نیچے لنک نمبر 2 سے دے دوں گا، آپ اس کو خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ اصل میں کچھ جرائم پیشہ لوگ جو ہے وہ مختلف طریقوں کے ساتھ آپ کی جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ لینے کے در پہ ہیں۔ خاص طور پہ اسپین میں اگر بات کریں، پچھلے 2-3 سالوں میں یہ کافی زیادہ واردات عام ہے اور کافی زیادہ لوگوں کو نقصان ہو چکا ہے۔ اس وجہ سے آپ نے ایک پالیسی ہمیشہ اپنا کے رکھنی ہے کہ کوئی بھی لنک آپ کو آتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اس لنک پہ کلک کریں اور جہاں پہ اپنی انفارمیشن دیں، تو کبھی بھی اس لنک پہ کلک نہ کریں۔ سیپے نے بھی یہی اناؤنس کیا ہے۔ سیپے کا ایک لنک آج کل بہت زیادہ عام ہے، آپ کے موبائل پہ میسج آ جاتا ہے، آپ کے کمپیوٹر پہ میسج آ جاتا ہے کہ اس پہ کلک کریں اور اس پہ اپنی تمام ڈیٹیل انفارمیشن ڈالیں۔ آپ کو انگریسو مینیما ویتال کی طرف سے یہ لنک آیا ہے، آپ کو کارگو دیکھو کی طرف سے آیا ہے، آپ کو یہ ایودا کی طرف سے آیا ہے۔ ہر بندے کا کوئی نہ کوئی معاملہ ہوتا ہے سیپے کے ساتھ، تو وہ سمجھتا ہے کہ واقعہ ہی سیپے والوں نے اس کو لنک بھیجا ہے۔ وہ کلک کرنے کے بعد اس کو فل کرنا شروع کر دیتا ہے، اور جیسے جیسے وہ فل کرتا ہے اپنی تمام انفارمیشن دیتا ہے، اپنی بینک کی ڈیٹیل دیتا ہے، تمام چیزیں دیتا ہے، تو اس کا بینک اکاؤنٹ جو ہے وہ صاف ہو جاتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ بینک جو ہے ایسے کسی بھی فراڈ کے ذمہ دار نہیں ہوتے۔ آپ کے اکاؤنٹ سے اگر رقم جائے گی تو وہ کوئی بھی رسپانسبلٹی نہیں لیں گے، اس وجہ سے آپ نے خود احتیاط کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سی پی کا جو لنک میں نیچے آپ کو دے رہا ہوں، وہاں پہ صاف واضح لکھا ہوا ہے کہ سی پی نے کہا کہ ہم کبھی بھی کسی بھی ڈیوائس پہ کوئی بھی میسج نہیں بھیجتے، ہم باقاعدہ طور پہ کارتا بھیجتے ہیں آپ کے گھر میں، اس پہ تمام ڈیٹیل ہوتی ہے۔ ہم کوئی بھی آپ کو موبائل پہ میسج کے ذریعے اطلاع نہیں دیتے، اور نہ ہی کوئی انویٹیشن آپ کو موبائل کے ذریعے دیتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا لنک آتا ہے تو اس کو کلک نہ کریں، ادروائز آپ کا جو فائنینشلی لاس ہے وہ ہو سکتا ہے، آپ کا بینک اکاؤنٹ جو ہے وہ صاف ہو سکتا ہے، اور باقی آپ کی پرسنل انفارمیشن بھی لیک ہو سکتی ہیں۔ ریگو سوسیال کے بارے میں، کانٹریکٹ کے بارے میں کچھ دوستوں کو مسئلہ درپیش ہے، ان کے خیفے جو ہیں وہ انڈیفینیدو کنٹراتو دے رہے ہیں، ان کا وکیل جو ہے وہ 1 سال کا کانٹریکٹ مانگ رہا ہے، تو وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ یہ چل جائے گا کیا، یہ بہتر ہے۔ یہاں پہ 2 چیزیں ہیں، اگر تو آپ نے ریگو سوسیال کے لیے کانٹریکٹ لینا ہے تو اس کے لیے تو وہاں پہ عرصہ لازمی لکھا ہونا چاہیے، جو کہ بنیادی طور پہ ایکسترانخیریا کی سب سے بنیادی جو ہے وہ شک کیا ہے کہ آپ کو 1 سال کا کانٹریکٹ، ورک کانٹریکٹ چاہیے، تو وہ اپنے خیفے سے کہیں کہ لازمی طور پہ تاریخیں لکھے 1 سال کی، وہی ایکسیپٹیبل ہوگا۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ انڈیفینیدو بہتر ہے یا ٹیمپورال بہتر ہے، اگر تو آپ کو پیپر مل چکے ہیں تو آپ کے لیے انڈیفینیدو بہتر ہے۔ یہ انڈیفینیدو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب تک خیفے کے پاس کام ہے اس وقت تک آپ کام پہ ہیں، جب آپ کا خیفے کا کام ختم ہو جائے گا
تو آپ کو چھٹی کروا دی جائے گی۔ اس وجہ سے اس میں 1 سال کی بھی گارنٹی نہیں ہے، اس وجہ سے وہ ریگو سوسیال کے لیے کارآمد نہیں ہوگا۔ انڈیفینیدو جو ہے وہ نارملی ورکر کے لیے تو ایز اے پرماننٹ ورکر کے طور پہ پریزنٹ ہوتا ہے، لیکن ریگو سوسیال کے لیے یہ کانٹریکٹ زیادہ بہتر نہیں ہے۔ اس کو لازمی طور پہ ٹائم پیریڈ میں کنورٹ کریں، کم از کم 1 سال کا کانٹریکٹ اس سے لیں اور اس پہ آپ ریگو سوسیال کے ڈاکومنٹ جمع کروائیں تو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ آپ کا وکیل بالکل صحیح کہہ رہا ہے۔ تو اس طرح اگر آنے والے وقت میں کسی اور دوست کو بھی اس طرح کا مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو لازمی طور پہ انہی سٹیپس کو فالو کریں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن نئی نیوز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔